बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मियां फ़हीम। अज़ीज़ नाज़रीन, जैसा कि हम आपको मुख्तलिफ़ जगहों पे जाकर मुख्तलिफ़ मालूमात फ़राहम करते हैं, आज हम आपको एक ऐसी मालूमात देने जा रहे हैं जो कि आने वाले चंद दिनों में ईद कुर्बान भी बिल्कुल करीब है और उस पे भी बहुत ज़्यादा आजकल आपको पता है मीडिया में गर्मा गर्मी चल रही है चाँद के ऊपर। इस बारे में भी हम थोड़ी सी मालूमात लेंगे और आज हमारे साथ मौजूद हैं ज़िला रावलपिंडी के डिस्ट्रिक्ट खतीब जनाब मोहम्मद इकबाल रिजवी साहब। हम उनके बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू जनाब। सर हाफिज़ साहब, एक तो हम आपका दोबारा शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपने कीमती वक्त में से टाइम निकाला। मैं प्रोग्राम का आगाज़ इसी सवाल से कर लेता हूँ। हाफिज़ साहब, ये क्या मसला है, एक जो हैं वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी हैं और दूसरे हमारे माशाल्लाह मज़हबी स्कॉलर हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, उनकी आपस में जब से ये हुकूमत आई है क्लैश चल रही है बहुत ज़्यादा। हर ईद पे चांद के ऊपर ये क्लैश होती है। इसका बुनियादी मकसद जो है वो इस्लाम की रूह से क्या है और साइंस की रूह से क्या है, थोड़ा सा हमें इस पर रोशनी डाल दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप रावलपिंडी के मसाइल पर और रावलपिंडी के मामलात में अल्हम्दुलिल्लाह गहरी नज़र रखते हैं और हर मामले में आप आवाम को जो है वो इस मसले में आगाह भी करते रहते हैं और अवामी मसाइल भी आप जो हैं वो लोगों के जो हैं वो अपने इस चैनल के ज़रिए हुकूमत तक भी और लोगों तक भी पहुँचाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको मज़ीद इस्तक़ामत अता फ़रमाए। जहाँ तक आपके सवाल का मसला है, गुज़ारिश ये है कि जो शरीयत हमें हुक्म देती है वो ये है कि जब भी रोज़ा रखो या ईद करो तो चाँद देख कर करो। और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब चूँकि हमारे रोयत हलाल कमेटी के चेयरमैन हैं और चूँकि वो मरकज़ के चेयरमैन हैं, मरकज़ के अलावा सूबाई सतह पर जो है वो भी कमेटियाँ बनी हुई हैं और सूबाई के अलावा ज़ोनल सतह पर, चूँकि मैं ख़ुद रावलपिंडी ज़ोन का मेंबर हूँ और हमारे तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम जो हैं वो उसके मेंबर हैं। यहाँ डिप्टी कमिश्नर के ऑफ़िस में जो ज़ोनल कमेटी होती है या कमिश्नर ऑफ़िस में वो बैठती है, वो चाँद देखती है। इसी तरह सूबाई कमेटियाँ जो हैं वो अपने अपने सूबों में जो हमारे मजहबी अमूर के हेड क्वार्टर हैं वहाँ पर बैठती हैं और उसमें मुस्तनद आलिम दीन जो हैं वो वहाँ मौजूद होते हैं। और इसके अलावा जो है वो साइंसी और तकनीकी लोग पर जो इस मामले में जो महारत रखते हैं वो लोग भी उनके साथ बैठते हैं। मजहबी अमूर के लोग भी शामिल होते हैं और सपारकों के लोग भी शामिल होते हैं। तो मुफ्ती साहब उसके बाद जाकर यानी ज़ोनल कमेटियाँ, सूबाई कमेटियाँ जो उनको राय देती हैं या जो वो फ़ैसला करती हैं चाँद नज़र आया या नहीं आया। और उसके अलावा गुजारिश ये है कि जब शहादत मिलेगी तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ऐलान करेंगे। मुफ्ती साहब को जब शहादत मिलती है उन्हें पता होता है कि जी फ़लाँ फ़लाँ, और फिर मुफ्ती साहब ख़ुद जो है वो मुतलका चाहे वो ज़ोन की कमेटी है चाहे वो सूबाई कमेटी है उनसे रब्ता करते हैं और उनसे तस्दीक करते हैं कि वाकई आप जो शहादत दे रहे हैं ये रोयत की शहादत बिल्कुल सही है या गलत है। अगर मुफ्ती साहब या दीगर उलमाए कराम ताक़ीद के बाद उस पर यानी यकीन कर लेंगे तो तब मुफ्ती साहब जो है वो ऐलान करेंगे। अपना फवाद चौधरी साहब का ताल्लुक़ है तो वो तो बग़ैर देखे एक टेक्नोलॉजी वो इस्तेमाल करते हैं, तो टेक्नोलॉजी जो है वो गलत भी हो सकती है। लेकिन चूँकि रोयत का मसला शरई तौर पर अब सऊदीया के अंदर भी आप देख लें, दीगर मजहबी ममालिक के अंदर देख लें तो वहाँ कमेटियाँ बनी हुई हैं। सऊदीया के अंदर जो ऐलान होता है वो भी कमेटी ऐलान करती है और इसी तरह हमारे मुफ्ती साहब जो हैं वो हमारी कमेटियों के फ़ैसले के बाद जाकर ऐलान करते हैं, ताकि जो गलत फ़ैसला करेंगे तो लाजमी तौर पर खुदा की पकड़ में आएंगे। तो मुफ्ती साहब ने कभी भी कोई गलत फ़ैसला नहीं किया, वो शरीयत की रूह के मुताबिक जो है वो फ़ैसला करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उनका फ़ैसला जो होता है हक़ और सच पर होता है और आवाम के तवक्कुआत के मुताबिक होता है।
अच्छा रिजवी साहब, मैं आपसे एक और सवाल भी करना चाहूँगा कि आप माशाल्लाह जैसा कि ज़िला रावलपिंडी के डिस्ट्रिक्ट ख़तीब हैं, इसका असल बुनियादी मकसद क्या है डिस्ट्रिक्ट ख़तीब का, और इसके बारे में थोड़ा सा हमारे लोगों को अवेयरनेस दीजिए, मालूमात दीजिए कि डिस्ट्रिक्ट ख़तीब के जो फ़राइज़ हैं उनमें क्या क्या चीज़ शामिल है। हमारा मज़हब इस्लाम है और इस्लाम हमें हर तरह के हकूक़ देता है। अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए कराम की जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो शुरू से इस्लाम ने हमें सौंपी हैं, और जो उलमाए कराम हैं वो मिंबर रसूल के वारिस हैं और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुसल्ले के वारिस हैं उलमाए कराम। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर मज़हबी हवाले से उलमाए कराम का बहुत बड़ा मकाम है, बहुत बड़ा मर्तबा है। डिस्ट्रिक्ट ख़तीब बुनियादी तौर पर जो महकमा औक़ाफ़ है, महकमा औक़ाफ़ अपने तौर पर ज़िम्मेदारी सौंपता है। हर ज़िले के अंदर एक नामज़द मेरिट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट ख़तीब का तकर्रर किया जाता है, और इसी तरह हमारे ज़ोनल ख़तीब हैं जो डिवीज़न के मामलात को देखते हैं। फिर सूबाई ख़तीब है, और सूबाई ख़तीब जो है वो पूरे सूबे के मामलात को देखता है। ज़िले ख़तीब की जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, ये मरकज़ी जामा मस्जिद रावलपिंडी की तारीख़ी और कदीमी मस्जिद है। यहाँ का जो ख़तीब होता है वो ज़िली ख़तीब कहलाता है। यहाँ के जो शरई मसाइल हैं हुकूमती तौर पर और इसके अलावा प्राइवेट तौर पर, किसी का कोई फतावा है तलाक़ के मामले में, और इसके अलावा मज़हबी तौर पर मसाजिद कमेटियाँ जो बनी होती हैं उसका सेक्रेटरी जो होता है वो ज़िली ख़तीब होता है। अमन कमेटी, पीस कमेटी, इंटरफेथ कमेटी, उसके अंदर भी जो है वो उलमाए कराम को आपस में इत्तेहाद, रवादारी, अख़ुवत, भाईचारा आपस में मिलाने के लिए जो ख़तीब होता है डिस्ट्रिक्ट ख़तीब, वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम देता है, ताकि बैनुल मज़ाहिब मामले में हम आंगी के तौर पर और फिर रवादारी के तौर पर अमन के हवाले से मुहर्रम के अंदर, रबीउल अव्वल के अंदर जो ये हमारे दरमियान कुछ थोड़े बहुत इख्तलाफ पड़ते हैं, तो उसको हल करने के लिए ज़िली ख़तीब जो है वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम देता है। इसके अलावा हमारे जो मज़ारात हैं महकमा औक़ाफ़ के ज़ेर इंतज़ाम, या महकमा औक़ाफ़ की जो मसाजिद हैं, उनका जितना अमला होता है वो ज़िली ख़तीब के मातहत होता है। उनको देखना, किसी मस्जिद का कोई मामला है उसको हल करना, या किसी मज़ार के अंदर कोई गलत काम हो रहा है, गलत रसूमात हो रही हैं, इस किस्म का मसला है, तो वो अगर ज़िली ख़तीब के नोटिस में बात लाई जाती है तो ज़िली ख़तीब अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करते हुए इस्लाम के रूह के मुताबिक मज़ारात के जो शरई क़वानीन हैं, जो शरई तरीक़ाकार हैं, उसके मुताबिक जाकर वहाँ अपने अवाम को आगाह करता है और अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करते हुए जो उसकी ज़िम्मेदारियाँ पंजाब हुकूमत ने सौंपी हुई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम उसको आसान तरीके से तमाम ज़िले के जितने भी हमारे औक़ाफ़ की तरफ से ख़तीब होते हैं उनको ज़िली ख़तीब कहा जाता है, और वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ अल्हम्दुलिल्लाह आसान तरीके से पूरी कर रहे हैं। रावलपिंडी के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आवाम बेहतर जानते हैं कि उलमा के दरमियान जो अख़ुवत है, रवादारी है, प्यार है, अमन कमेटी का रोल है, इंटरफेथ कमेटी का रोल है, या दीगर मज़हबी मामलात हैं, मज़हबी मसाइल हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम आपस में मिलजुल कर जो है वो आसान तरीके से हल करते हैं, और इंशाअल्लाह हम अपनी पूरी ज़िम्मेदारी के साथ अपने मामलात जो हैं वो बेहतर अंदाज में पूरे कर रहे हैं। अच्छा रिजवी साहब, मुझे ये बताइएगा कि तकरीबन ज़िला रावलपिंडी में, जैसा कि आपने कहा कि डिस्ट्रिक्ट ख़तीब जो है उसके अंडर होते हैं तमाम जितने भी उलमा, मसाजिद में जितने भी मौलवी हज़रात जो हैं वो ख़िदमत सर अंजाम दे रहे हैं, तो तकरीबन रावलपिंडी ज़िले में कितनी मसाजिद ऐसी हैं जहाँ पे औक़ाफ़ के ज़ेर तमाम जो है वो मौलाना हज़रात जो है वो ख़िदमत सर अंजाम दे रहे हैं। और इसी तरह मैं इसी सवाल में ऐड कर दूँगा दरबारों का, कितने दरबार ऐसे हैं जो औक़ाफ़ के अंडर हैं रावलपिंडी ज़िले में? हमारे ज़िले रावलपिंडी के अंदर 22 मसाजिद महकमा औक़ाफ़ के ज़ेर इंतज़ाम हैं, जिनका इंतज़ाम महकमा औक़ाफ़ चलाता है सरकारी तौर पर। जो बड़ी बड़ी मसाजिद हैं उनके और साथ साथ उनकी आमदन होती है, चूँकि औक़ाफ़ के सारा जो निज़ाम है वो मज़ारात की आमदनी और मसाजिद की दुकानों के मुताबिक चलता है।
الحمدللہ راولپنڈی کے اندر تمام مکاتب فکر کی مساجد موجود ہیں، اور 22 مساجد جو ہیں وہ راولپنڈی ضلع کے اندر، باقی ڈویژن کے اندر ہماری 42 مساجد ہیں پوری ڈویژن میں، جو راولپنڈی ڈویژن کہلاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے 42 مزارات ہیں راولپنڈی کے اندر، اور اسی طرح مری، ٹیکسلا، کوٹلی ستیاں، گجر خان اور ضلع راولپنڈی سٹی کے اندر۔ تو الحمدللہ مزارات، چونکہ یہاں بڑے بڑے مزارات آپ دیکھ لیں، گولڈن شریف ہے، عیدگاہ شریف ہے، اسی طرح ہمارے محکمہ اوقاف کے شاہ کی ٹالیاں، شاہ چند چراغ، بابا گور علی شاہ بکرا منڈی میں، اور اسی طرح یہ ہمارے بڑے بڑے مزارات کلر سیدہ میں حضرت غلام بادشاہ، اور اسی طرح چھوٹے چھوٹے جو ہمارے مزارات ہیں، یہ بردائی قبرستان میں موجود ہے، مرین حسن میں موجود ہے، دیگر ہمارے چھوٹے چھوٹے بہت سارے مزارات ہیں، لیکن بڑے جو مزارات ہیں راولپنڈی سٹی کے اندر، یہ ہمارا شاہ کی ٹالیاں مری روڈ پر، اور شاہ چند چراغ دربار ہے، اور بابا گور شاہ بکرا منڈی کے اندر۔ تو یہ بڑے مزارات محکمہ اوقاف کے زیر انتظام ہیں، جن کا محکمہ اوقاف اپنے معاملات میں، اور پنجاب کے اندر تو ہمارے تقریباً 472 مزارات جو ہیں وہ محکمہ اوقاف کے زیر انتظام ہیں۔ 392-93 مساجد جو ہیں تمام مکاتب فکر کی، وہ محکمہ اوقاف کے زیر انتظام ہیں، جو پورے پنجاب کے اندر محکمہ نظام چلا رہا ہے۔ الحمدللہ ہمارا ایک بہت بڑا سیٹ اپ ہے، سیکٹری اوقاف ہے، پھر ڈائریکٹر جنرل مذہبی امور ہے، جو سارے مذہبی معاملات کو دیکھتا ہے، اور یہ رویت ہلال کمیٹی کا مسئلہ ہو، یا اتحاد المسلمین کا مسئلہ ہو، یا مزارات کے عرس کا مسئلہ ہو، یا اب آپ دیکھ لیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے جو SOP جاری کیے گئے ہیں، الحمدللہ مساجد کے اندر اور مزارات کے اندر کسی قسم کا کوئی بھی کیس سامنے نہیں آیا۔ علماء کرام نے بھی اس معاملے میں تعاون کیا ہے، مزارات کے لوگوں نے بھی تعاون کیا ہے، اور پھر یہ ہے کہ محکمہ اوقاف نے بہت بڑی قربانی دی ہے کہ ہماری جو ساری محکمے کی آمدن ہوتی ہے وہ انہی مزارات کی وجہ سے حاصل ہوتی ہے، لیکن کرونا وائرس کی وجہ سے مزارات 4 مہینے جو ہیں وہ مکمل لاک ڈاؤن کی وجہ سے بند رہے ہیں، لیکن محکمہ اوقاف نے جو ہے وہ اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے اپنے معاملات کو آسان طریقے سے چلایا ہے۔ تو پھر پنجاب کے لوگ بھی اور پاکستان کے لوگ بھی مزارات کے ساتھ، اور بالخصوص اولیاء کرام کے ساتھ بڑی عقیدت اور محبت رکھتے ہیں، اور ان کا احترام بھی کرتے ہیں، اور ان کی جو گدی نشین ہیں ان کی بات کو مانا بھی جاتا ہے، اور سارے جو سلاسس ہیں، چشتیہ، قادریہ، سولوردیہ، نقش بندیہ، یہ بڑے بڑے جو بزرگ ہیں ان کے ساتھ وابستہ ہیں۔ تو الحمدللہ پنجاب کے اندر بہت بڑے بڑے ہمارے مزارات اوقاف سے ہٹ کر بھی ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، الحمدللہ SOP پر بھی عمل کر رہے ہیں، اور اتحاد المسلمین کے حوالے سے علماء کرام کا، مشائخ اعظام کا بہت بڑا کردار ہے، اور انشاءاللہ اپنی جو ذمہ داریاں ہیں وہ علماء کرام اور مشائخ اعظام پوری کرتی رہیں گے، تاکہ ملک کے اندر جو ہے امن کی فضا برقرار رکھی جائے، اور آنے والا محرم جو ہے یہ احسن طریقے سے ہم تمام مکاتب فکر حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین کو خراج عقیدت پیش کر سکیں۔ ایک اور سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، ماشاءاللہ یہ مسجد جو ہے جی پورے تقریباً پنجاب میں بڑی مشہور ہے، جیسے لاہور میں مسجد وزیر خان کے نام سے بہت زیادہ مقبول ہے، ویسے یہ پورے ڈویژن میں اس مسجد کا بڑا نام ہے، اور یہ اس کی تاریخ پہ تھوڑا سا مجھے بتائیے گا کہ یہ مسجد کتنی پرانی ہے؟ یہ مسجد راولپنڈی کی ڈویژن کی سب سے پرانی مسجد ہے، الحمدللہ سب سے بڑی مسجد ہے۔ اس کے اندر 10,000 سے زائد نمازی بیک وقت نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اس مسجد کا سنگ بنیاد 1896 میں پیر میر علی شاہ صاحب اور پیر صاحب معراج شریف، پیر صاحب عیدگاہ شریف نے، امان اللہ خان تھا افغانستان کا صدر اس وقت، یہ جو پاکستان اور انڈیا اور یہ سارے اکٹھے تھے، تو افغانستان کا صدر تھا امان اللہ خان، وہ یہاں آیا، اور پیر صاحب گولڈن شریف نے، پیر صاحب معراج شریف نے، پیر صاحب عیدگاہ شریف نے اس کا سنگ بنیاد رکھا، اور جب اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا تو یہاں پنجاب کے اندر اس وقت سکھوں کی حکومت تھی، اور یہ ہمارے مسجد کے بالکل دائیں طرف آپ نے دیکھا بھی ہوگا، آپ کے علم میں بھی ہے کہ باغ سرداراں مشہور ہے سکھوں کے نام پر،
اور یہاں گردوارہ ہے، بالکل آج کل تو وہ سی ایس اسٹاف کا دفتر ہے وہاں پر، لیکن وہاں اس وقت 1896 میں یہاں پورے پنجاب کا جو دارالخلافہ تھا وہ یہاں باغ سردارہ میں ہوا کرتا تھا۔ تو یہاں معاملہ یہ تھا کہ اس وقت کشمیر سے جو لٹے پٹے قافلے آتے تھے وہ مسجد کے بالکل دائیں طرف، آج کل اوقاف پلازا بنا ہوا ہے لیکن مجاہد گراؤنڈ کے نام سے یہاں مشہور تھا، اور جتنے مجاہد تھے وہ کشمیر سے وہ یہاں آ کر ٹھہرتے تھے، ان کے خیمے لگتے تھے۔ تو یہ سکھ جو تھے وہ یہ چاہتے تھے کہ یہاں وہ نہ آ کر ٹھہرے مسلمان، تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے مساجد کے معاملے میں اور خاص طور پر مرکزی جامع مسجد کے اس مسئلے میں رکاوٹ ڈالی۔ تو یہاں کے لوگ جو ہے وہ قبلہ پیر میر علی شاہ صاحب کے پاس تشریف لے گئے، پیر صاحب تشریف لائے، اور میاں صاحب اس کی ایک تاریخ یہ ہے کہ اس وقت چونکہ مسلمانوں کے مالی حالات بہت کمزور تھے، ایک تو چند مسلمان تھے، دوسرا یہ تھا کہ مالی طور پر مسلمانوں کی حالت بہت جو تھی وہ پریشان کن تھی، لیکن الحمدللہ پیر صاحب کی ہدایت کے مطابق انہوں نے جو ہدایت فرمائی یا نصیحت فرمائی وہ یہ فرمائی، خواتین کو یہ فرمایا کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو روزانہ کا گھر کا آٹا گوندتی ہیں اس آٹے سے ایک مٹھی بھر کر آپ نے صبح اور ایک شام کو جو ہے وہ اپنے کسی برتن میں ڈال دینی ہے، اور پھر 7 دنوں کے بعد جب وہ آپ کا آٹا اکٹھا ہو جائے تو وہ آپ نے یہاں آ کر پہنچانا ہے۔ الحمدللہ خواتین نے اس پر عمل کیا، اور وہ اتنا آٹا اکٹھا ہو جاتا تھا کہ وہ آٹا فروخت کر کے مرکزی جامع مسجد کے اندر جو مٹیریل استعمال ہوا ہے الحمدللہ وہ مٹیریل خرید کر عورتوں کے اس آٹے سے وہ مٹیریل لگایا گیا ہے، اور مرد حضرات کو جو وہ کام کرنے والے تھے ان کے یہ ڈیوٹی لگائی کہ جناب آپ نے 1 دن دینا ہے، ہفتے میں 15 دنوں میں 1 دن دینا ہے، مہینے میں 1 دن دینا ہے۔ تو مرد حضرات نے اپنے نام لکھوائے، تو مرد حضرات نے بھی فی سبیل اللہ مزدوری کی، اور خواتین نے جو ہے وہ اتنا زیادہ حصہ ڈالا آٹے کی صورت میں کہ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت یہ آٹے کی پیٹیاں نہیں تھی، مٹی کے برتن استعمال ہوتے تھے، تو وہ بڑے بڑے برتن جو تھے مٹی والے وہ یہاں آ کر اتنے اکٹھے ہو جاتے تھے کہ وہ آٹا فروخت کر کے مٹیریل منگایا جاتا تھا۔ اور پھر اس کی تاریخ یہ ہے کہ یہاں بیت اللہ شریف کے امام صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں 2 دفعہ، اور مسجد نبوی شریف کے امام صاحب بھی امامت فرما چکے ہیں سن 1985-86 میں، اور اسی طرح سن 1999 کے درمیان جو ہے وہ یہاں پر ریاض الخطیب صاحب تھے بیت اللہ شریف کے امام صاحب، وہ یہاں تشریف لائے، انہوں نے امامت فرمائی، عصر کی نماز یہاں انہوں نے ادا فرمائی تھی۔ اسی طرح فلسطین کے امام جو تھے وہ بھی یہاں تشریف لا چکے ہیں، اور کویت کے ایک بہت بڑے مفکر بہت بڑے عالم تھے رفائی صاحب، وہ بھی یہاں تشریف لا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کے جو بڑے بڑے جید علماء کرام مشائخ اعظام یہاں اس مسجد میں انہوں نے خطابات بھی کیے، تشریف بھی لائے، اور اپنے قدم مبارک سے اس مسجد کو جو ہے وہ مشرف بھی کیا۔ تو اچھا رضوی صاحب، میں یہ آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ آخر میں لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے، کیونکہ عید قربہ بالکل قریب ہے، اور SOPs کے بارے میں بھی وزیر اعظم صاحب نے اور حکومت بہت زیادہ زور ڈال رہی ہے۔ تو اس مسجد میں تو ماشاءاللہ ویسے ہی گنجائش بہت زیادہ، جیسا کہ آپ نے بتایا 10,000 سے بھی زائد لوگ یہاں پہ بیک وقت نماز ادا کر سکتے ہیں، لیکن آپ عوام کو کیا کہنا چاہیں گے مختصر الفاظ میں، ذرا وہ اپنا پیغام دیں۔ چونکہ عید الاضحیٰ بھی قریب ہے، اور عید الاضحیٰ کے فوری بعد محرم الاحرام بھی آ جائے گا۔ محرم کے اندر بھی تمام جتنے بھی مکاتب فکر کے علماء کرام ہیں، اور صدر پاکستان نے بھی جو مکتب اہل تشیع کے ساتھ تعلق رکھنے والے حضرات ہیں ان کی میٹنگ کی ہے، اور انہوں نے SOP پر عمل درآمد کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ میں تمام اپنے عوام سے گزارش کروں گا کہ جس طرح SOP کے مطابق منڈیاں شہر سے باہر نکالی گئی ہیں، اور وہاں جا کر اجتماعی طور پر کوشش کریں زیادہ سے زیادہ قربانی کرنے کی، کہ وہاں اجتماعی طور پر 1-2 بندے جائیں، جانور خریدیں اور آ کر قربانی کریں۔ SOP پر مکمل طور پر منڈیوں کے اندر زیادہ رش نہیں ڈلنا چاہیے، کیونکہ ابھی کرونا جو ہے وہ مکمل طور پر گیا نہیں ہے، اس کے اثرات موجود ہیں۔ اگر ہم نے SOP پر عمل نہ کیا تو اس مرض میں جو ہے وہ شدت بھی آ سکتی ہے، مرض بڑھ بھی سکتا ہے۔ تو اس لیے حکومتی طور پر بازاروں کے اندر بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے
چاہیے کہ ہم بہت تھوڑا وقت دیں، اگر خریداری کرنی ہے SOP پر عمل کرتے ہوئے خریداری کریں، منڈیوں میں کم جائیں اور اپنے بچوں کو ساتھ لے کر نہ جائیں، بزرگ لوگ جائیں، ماسک پہن کر جائیں، اور منڈی کے حضرات جو بھی ہیں مویشی منڈیوں میں ان کو بھی ہم گزارش کریں گے کہ خدا را اگر عوام جو ہیں وہ SOP پر عمل کر رہے ہیں تو آپ بھی SOP پر عمل کرتے ہوئے اپنے جانوروں کو جو صحیح جانور ہوں، ان کے اندر کسی قسم کا نقص نہ ہو، کسی قسم کے معاملات نہ ہوں، تو ان کو لائیں تاکہ یہ جو موذی مرض ہے اس سے ہم سب نجات حاصل کر سکیں۔ اور ہمارے جتنے بھی عوام ہیں ان سے گزارش ہے کہ توبہ استغفار کریں، اور بالخصوص یہ جو 10 دن ہے، جس طرح رمضان کے اندر آخری عشرے کو بہت بڑا مقام حاصل ہے، عذاب جہنم سے نجات کا عشرہ ہے، تو یہ ماہ ذوالحج جو اسلامی سال کا 12واں مہینہ ہے، اس کا جو پہلا عشرہ 10 دن ہے، یہ بڑی برکت والا دن ہے، بڑے برکت والا عشرہ ہے، بڑی رحمت والا عشرہ ہے۔ ان دنوں میں ہمیں توبہ استغفار کرنی چاہیے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، اور حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے کہ وہ ہماری عید کے قریب، عیدگاہ کے قریب نہ آئے جس کو اللہ نے طاقت دی ہے اور وہ قربانی نہیں کرتا۔ تو یعنی جو صاحب مال لوگ ہیں اس کے لیے یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ یقینی طور پر حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اگر ان کے پاس مال ہے تو وہ یقینی طور پر قربانی ادا کریں، اور قربانی ادا کرنا حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مطہرہ ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو SOP پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی حافظ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے راولپنڈی ڈسٹرکٹ کے خطیب جناب حافظ محمد اقبال صاحب، اور ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم نکال کے ہمارے ساتھ اتنا انہوں نے معلومات شیئر کی، اور آپ لوگوں کو انہوں نے ایک ریکویسٹ کی ہے کہ آپ عید منائیں لیکن SOPs پر عمل ضرور کریں، کیونکہ یہ مرض جو ہے وہ ایک بندے سے دوسرے بندے کو اور دوسرے سے تیسرے کو منتقل ہوتا ہے، اور اس کا پتہ تب چلتا ہے جب انسان کی حالت جو ہے وہ اپنے سے باہر ہو جاتی ہے۔ لہٰذا آپ لوگ اپنی فیملی کو خود سپورٹ کر سکتے ہیں SOPs پر عمل کر کے، اور انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح آپ کے لیے مزید پروگرام لاتے رہیں گے۔ اپنے میزبان میاں فہیم عزیز کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔